حضرت مسیح کی دوسری حیثیت کیا تھی؟ وہ مبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد، اور میں بشارت دینے کے لیے آیا ہوں، بشارت دیتے ہوئے آیا ہوں ایک رسول کی جو میرے بعد آئیں گے، جن کا نام احمد ہوگا، احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ گویا کہ لنک ہے، صاحب شریعت نبی، چاہے شریعت رسول موسیٰ تھے، عیسیٰ نہیں ہے، عیسیٰ کوئی نئی شریعت لے کر نہیں آئے، عیسیٰ نے شریعت موسوی ہی کی توثیق کی۔ موجودہ اناجیل میں بھی یہ الفاظ موجود ہیں، ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹروائے لا، وہ جو موزائک لا ہے، موسیٰ کا قانون، شریعت موسوی، وہ ختم کرنے نہیں آیا میں، میں اس کی توثیق کرنے کے لیے آیا، مصدقا لما بین یدی من التوراۃ۔ اور ہاں، میری بعثت کا دوسرا پہلو کیا ہے؟ میں بشارت دینے کے لیے آیا ہوں کہ ایک رسول میرے بعد آئیں گے، جن کا نام نامی اسم گرامی ہوگا احمد، احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہے حضرت مسیح علیہ السلام کی بعثت کا دوسرا پہلو۔